خداوند یسوع مسیح کے زندہ اور جلالی نام میں آپ تک میرا سلام پہنچے. میں ایوینجلس آصف جون, سچائی ٹی وی کا ہوسٹ, اور ہم اس وقت میران ٹاؤن کے اندر موجود ہیں, سینٹ اینجل چرچ کے اندر, اور ہمارے درمیان سسٹر اسٹیلا موجود ہیں جو کہ خداوند یسوع المسیح کے زندہ اور جلالی نام میں پرستار ہیں. ہم بہن اسٹیلا سے گواہی سنیں گے جو کہ اپنی زندگی میں گواہی رکھتی ہیں. آئے ہم مس اسٹیلا سے گواہی سنتے ہیں. مسیح یسوع میں آپ سب کو سلام. میں خداوند کا بہت شکر کرتی ہوں کہ خداوند نے مجھے زندگی دی اور مجھے تندرستی دی. پچھلے سال 2018 میں تقریباً 10ویں مہینے میں مجھے اٹیک ہوا, اور اس میں مجھے ساتھ ہی فالج کا بھی اٹیک ہوا. تو خداوند کا شکر ہے, میں نے اپنا ایکو کروایا, کارڈیو میں گئی, سب کچھ میں نے اپنے ٹیسٹ کروائے. میں نے کوئی میڈیسن نہیں لی, پاسٹر جی سے دعا کروائی, اور آج خداوند کا شکر ہے کہ میرے خداوند نے مجھے تندرستی دی ہے اور میں بالکل ٹھیک ہوں, صحیح سلامت ہوں اور صحیح طرح سے چل بھی سکتی ہوں. پہلے کچھ دن مجھے پرابلم ہوئی چلنے میں, لیکن میں نے چرچ نہیں چھوڑا, اپنے خداوند کی پرستش بھی نہیں چھوڑی. ہر روز میں چرچ آتی رہی. یہ میرے خداوند کی کرم نوازی ہے میرے پر, جو مجھے ایسے وہ معجزات میرے اوپر کرتا ہے اور مجھے شفا دیتا ہے. آمین.